ألا لله الدين الخالص. یوں نہیں کرنا چاہتے تھے، اس لیے عہد نبوی میں ایک جنگ میں ایک امیر غزوہ نے متحد صحابہ کو کہا آگ میں داخل ہو جاؤ، غصہ آ گیا اس کو، آگ میں داخل. انہوں نے کہا آگ سے بچنے کے لیے تو ہم رسول اللہ کی بیعت کی تھی. تو وہ صحابہ باز آ گئے، انہوں نے کہا ہم نہیں کریں گے، جا کر رسول اللہ سے پوچھیں گے. رسول اللہ نے فرمایا اگر تم اپنے امیر کے کہنے پر آگ میں داخل ہو جاتے تو قیامت تک جہنم میں جلتے رہتے. امیر کے گناہ کی بات نہیں آپ مان سکتے کہ وہ آپ کو کہے میرے کہنے پر فلاں کو قتل کر دو، فلاں کا مال لے آؤ، فلاں کی عزت لوٹ لو، فلاں کو روک لو. اس لیے یزید اور اس کے ماننے والا ایک ایک فرد جس نے امام حسین کو قتل کیا ہے وہ ذمہ دار ہے کربلا کے واقعے کا اوپر سے لے کر نیچے تک.